बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये जो रास्ता आपको नज़र आ रहा है, वैसे तो ये रास्ता जा रहा है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं, जो सीनियर प्यूनी जज हैं, सीनियर तरीन जज हैं। जस्टिस आमिर फारूक साहब जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, उनके बाद सीनियर तरीन जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं। ये रास्ता इनकी कोर्ट तक तो जाता है और हम इसी रास्ते से उनकी कोर्ट में गए और समाअत अटेंड की जो बाबर सत्तार साहब के मामले पर थी। लेकिन जब उनके कमरा अदालत में हमने बैठ के समाअत सुनी तो वहाँ से हमें जो रास्ता नज़र आया, उस अदालत से आगे जाता हुआ, वो पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी की तरफ जाता हुआ रास्ता है। और आज जो हमने जजेस की बॉडी लैंग्वेज देखी, जो उनके रिमार्क्स थे, जिस तरह से उन्होंने कंडक्ट किया प्रोसीडिंग को, जिस तरह वो मामले को लेकर जा रहे हैं, तो मुझे कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी के लिए ये लम्हात बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और हमेशा पाकिस्तान की आइंदा की तारीख में अगर ये जजेस सक्सेसफुल होते हैं और ये कामयाबी के साथ अपने हलफ के ऊपर चलते हुए, और ये चल भी रहे हैं 6 जजेस ख़ास तौर पर, ये इसी तरह से चलते रहे और ये मामला आगे बढ़ा, तो यकीन करें कि ये मनाजिर, ये रास्ता पाकिस्तान की तारीख में याद रखा जाएगा कि ये उस अजीम जज की अदालत को जाने वाला रास्ता है जिस अजीम जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस सरदार इजाज़ इसाक खान के साथ बैठकर एक ऐसा हुक्म दिया था, एक ऐसी समातें की थी कि फिर वो केस, वो प्रोसीडिंग बुनियाद बनी पाकिस्तान की अदलिया की हकीकी आज़ादी के लिए। वैसे काजी फायसा साहब कहते रहे कि कोई मुदाखलत नहीं हो रही, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, पूरा पाकिस्तान जानता है कि इस वक्त हालात क्या हैं। और आपको ये भी बता दूं कि ये तो है मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत, लेकिन इससे जो ऊपर वाला फ्लोर है वो बिल्कुल वो अदालत है जस्टिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब की। और आज आमिर फारूक साहब की अदालत में भी मोहसिन अख्तर कियानी साहब के खिलाफ जो कंप्लेन चलाई गई उसकी समाअत थी। लेकिन पहले बात करेंगे मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में क्या हुआ, क्योंकि मैं खुद वहाँ पर मौजूद था, हमारे बहुत से साफ़ी दोस्त वहाँ पर मौजूद थे। और आज यह है कि वकला कोई नहीं थे यहाँ पे बड़ी तादाद में, बल्कि 9 होने के बराबर थे। और ज़ाहिर है पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी इसमें कोई कंसर्न नहीं है। गो के तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कोर कमेटी के उनके मेंबर हैं, खालिद यूसुफ चौधरी साहब वकील हैं, वो मौजूद थे वहाँ पर। और इमरान खान साहब के जो केसेस अटेंड करने के लिए तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली थे, तो शानदान गुलजार साहिबा भी वो केस अटेंड करके इमरान खान साहब वाला वो भी वहाँ पर मौजूद थी, वो समाअत देखने के लिए। तो आज हुआ क्या, आज 3:33 पर जजेस आए। और ये भी आपको बता दूं कि टोटल 12 मिनट की ये प्रोसीडिंग थी, क्योंकि आज नोटिस होने थे, आज इब्तदाई समाअत थी। और ये पाकिस्तान की अदालती तारीख में पहली मरतबा हो रहा है कि कोई भी पाकिस्तान की हाई कोर्ट जजेस के खिलाफ इस तरह की मुहिम पर कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग को इनिशिएट करने जा रही थी, और वो अब कर चुकी है। अब हुआ क्या, जैसे ही समाअत शुरू हुई और 3 जजेस आकर बैठे, तो मोहसिन अख्तर कियानी साहब बैठे थे, उनके लेफ्ट साइड पर तारिक महमूद जहांगीरी साहब बैठे थे, और राइट साइड पर सरदार इजाज़ इसाक खान साहब थे। समाअत शुरू हुई तो पूछा गया अटॉर्नी जनरल ऑफिस की जानिब से कौन है, तो रोस्टर पर जो मौजूद थे वो अब्दुर्रहमान साहब थे, जो स्टेट कौंसल हैं। और ये वही अब्दुर्रहमान साहब हैं जो इमरान खान साहब के वकील के तौर पर जिनको ड्यूटी असाइन की गई थी। इमरान खान साहब के वकला का जब हक़ दिफा, हक़ जरा ख़त्म किया गया तो स्टेट कौंसल दिए गए थे, उसमें ये अब्दुर्रहमान साहब भी थे साइफर केस में। उसके बाद मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं, उन्होंने आगाज़ यहाँ से किया। उन्होंने कहा कि ये यूनिक किस्म की प्रपोजिशन है जिसमें तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का फैसला किया गया है। जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ तौहीन अमेज़ मुहिम चलाई गई। मामला इंतजामी कमेटी के पास गया, जिसने मुतफ़िक़ा तौर पर फैसला किया कि तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। इसकी कॉपी ले लीजिएगा इसमें। और ये भी उन्होंने बताया कि उस कॉपी में क्या क्या है, वो जो ऑर्डर होगा, वो जो डिटेल्स हैं, वो जो फाइल है, जो डॉक्यूमेंट्स हुकूमत के हवाले किए जाएंगे, उसमें क्या क्या है। उसमें उन ट्विटर अकाउंट्स की निशानदेही की गई है जिन्होंने बाबर सत्तार साहब के खिलाफ मुहिम चलाई है, कौन कौन उस हैशटैग में था, वो सारा मामला जो है वो हुकूमत को उन डॉक्यूमेंट्स की सूरत में दिया जाएगा। और ये भी कहा गया मोहसिन अख्तर कियानी साहब की जानिब से कि सबसे अहम मामला ये है कि जस्टिस बाबर सत्तार जो सिटिंग जज हैं, उनकी फैमिली, उनकी बीवी, उनके बच्चों के जो खुफिया डॉक्यूमेंट्स थे, वो डॉक्यूमेंट्स लीक किए गए, वो सोशल मीडिया पे जारी किए गए, उनके खिलाफ उनकी बुनियाद पर मुहिम चलाई गई। और इस पर मोहसिन अख्तर कियानी साहब का कहना था कि वो डॉक्यूमेंट्स प्रिविलेज इंफॉर्मेशन है, वो किसी के आम आदमी के पास नहीं हो सकती, वो हुकूमती इदारों के पास थी। और उन्होंने कहा कि ये वो डॉक्यूमेंट्स लीक होना बहुत ख़तरनाक है। उन्होंने कहा या तो ये हो सकता है कि हुकूमती डाटा हैक हो जाए और हैक होने के बाद कोई वहाँ से डॉक्यूमेंट्स चोरी कर ले और लीक कर दे, या यह है कि हुकूमती इदारों की मिली भगत से उनके मिला के हुकूमती इदारों ने खुद वो डॉक्यूमेंट्स लीक किए, जारी किए, दिए किसी को, और हुकूमती इदारों ने खुद एक सिटिंग जज के खिलाफ मुहिम चलवाई। और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने यह भी कहा कि इस चीज़ का तयन हर सूरत में किया जाएगा कि डॉक्यूमेंट्स सोशल मीडिया तक कैसे पहुंचे। और उन्होंने कहा कि इसके लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, इसके लिए बड़ा आसान है, टेक्नोलॉजी का दौर है, बड़ी आसानी से पता लगाया जा सकता है कि जजेस की प्रिविलेज डॉक्यूमेंट्स इंफॉर्मेशन कैसे लीक हुई, कहाँ से लीक हुई, और इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया
جائے گا، یہ اس عزم کا اظہار کیا جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے. انہوں نے پاکستان لائرز فورم کے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کا ذکر کیا کہ انہوں نے مہم چلائی. انہوں نے یہ بھی اندیا دیا کہ اس اکاؤنٹ کے پیچھے کون ہے، اس کو چلانے والا کون ہے، اس کا ہینڈلر کون ہے، یہ آپریٹ کہاں سے ہوتا ہے. ایچ اینڈ ایوری تھنگ اب سامنے لائی جائے گی اور اس ساری چیز کا کچا چھٹا کھول کے سب کے سامنے رکھا جائے گا کہ اس اکاؤنٹ کے پیچھے نامعلوم کون لوگ ہیں جو اس اکاؤنٹ کو چلا رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے پی ٹی اے، ایم آئی، آئی ایس آئی، ایف آئی، آئی بی ان سب کے کردار کا تعین کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ ایک جج جو کیس سن رہا ہے اس کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی گئی کہ وہ اس کیس سے الگ ہو جائے. اس طرح کی کوئی بھی چیز ناقابل برداشت ہے. کسی بھی جج کے خلاف ایسی چیزیں سوشل میڈیا یا میڈیا پر چلانے کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان ہتھکٹوں کے ذریعے ججز کو دباؤ میں لایا جائے. بہت سخت بات انہوں نے کی ہے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ان ہتھکنڈوں کے ذریعے ججز کو دباؤ میں لایا جا سکتا ہے تو اب ایسا نہیں چلے گا. انہوں نے کہا کہ ان تمام سوالات کے حل کے لیے، جواب لینے کے لیے اس کارروائی کا آغاز کیا جا رہا ہے. اب سوالات کیا ہیں کہ یہ مہم کس نے چلائی، ڈاکومنٹس کس نے لیک کیے، مہم کس نے چلائی، مہم چلانے والا کون تھا، کون ان کو ڈاکومنٹس دے رہا تھا، حکومتی اداروں نے اس پہ کیا کیا اور آئندہ اس کی روک تھام کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. یہ وہ سوالات ہیں جس کے گرد یہ کارروائی ساری گھومے گی. انہوں نے کہا کہ سب سے عام سوال یہی ہے کہ جج کے ٹیکس اور ٹریولنگ کے جو خفیہ ڈاکومنٹس ہیں وہ کیسے لیک ہوئے. یہ کہہ دینا آسان ہے کہ 5th جنریشن وار ہے، لیکن کیا ججز نے ہی اس کا شکار بننا ہے؟ ججز نے اس کا وکٹم بننا ہے؟ کیا ججز نے اس کا نشانہ بننا ہے 5th جنریشن وار کا؟ کسی ادارے نے جواب نہیں دینا. جنہوں نے یہاں پہ پتہ نہیں انہوں نے کوئی ذکر کیا، شاید وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جن اداروں نے ایسی چیزوں کو ٹریک کرنا ہے، ٹریس کرنا ہے، نظر رکھنی ہے، اس طرح کے بھی ان کے کوئی ریمارکس تھے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اداروں کے رول کا تعین کریں گے، ماہرین کی خدمات لی جائیں گی تاکہ آئندہ کوئی شخص یا ادارہ کسی جج کے خلاف ایسا نہ کر سکے. انہوں نے کہا کہ ججز تک رسائی کی تو کسی کی جرات نہیں ہے اور ہم کہتے ہیں کہ آئندہ ہم ایسا ایک چیز سیٹ کریں کہ آئندہ کوئی ایسا کرنے کا سوچے بھی نہیں. اگر آئندہ کوئی ایسا کچھ کرے گا تو اس کو اس کا سبق مل جائے گا، اس کو سبق سکھایا جائے گا. اگر کوئی آئندہ کسی جج کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کرے گا، جج پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے گا، کسی کیس میں من پسند فیصلہ لینے کی کوشش کرے گا. انہوں نے کہا کہ ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کی. انہوں نے کہا کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ ہم نچلے اہلکاروں تک معاملہ لے جا کے اور اس کو کلوز کر دیں گے، ایسا نہیں ہے. اب یہ معاملہ اداروں میں بیٹھے ہوئے ہائیسٹ پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں تک جائے گا، ٹاپ لوگوں تک یہ معاملہ جائے گا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے دوسری بار بھی یہی کہا کہ وہ چاہتے ہی ہیں کہ ایک تو اس کا احتساب ہو کہ کون تھا اس سب کے پیچھے اور آئندہ اس کو روکا کیسے جا سکتا ہے. اس کے اوپر اصل یہ کیس چلے گا. اب نوٹسز کس کس کو ہوئے ہیں؟ اٹارنی جنرل پاکستان کو نوٹس ہوا ہے، پی ٹی اے کو نوٹس ہوا ہے، ایف آئی اے کو نوٹس ہوا ہے، سائبر کرائم کو خاص طور پہ ہوا ہے، سائبر کرائم کے جو ہیڈ ہیں ان کو ہوا ہے، آئی بی کو ہوا ہے، آئی ایس آئی کو ہوا ہے. اچھا یہاں پہ انہوں نے سی ٹی ڈی کا ذکر کیا. آپ پتہ نہیں سی ٹی ڈی کا وہ ذکر کر رہے تھے وہ الگ ڈپارٹمنٹ ہے یا آئی ایس آئی میں جو کاؤنٹر ٹیررزم ونگ ہے اس کا وہ ذکر کر رہے تھے، لیکن انہوں نے سی ٹی ڈی کہا. یا اس کے بعد سیکرٹری دفاع جو ہیں ان کو بھی نوٹس کیا گیا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ ان اداروں کے پاس جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے پاس ایکسپرٹس ہیں، ان کی خدمات لی جائیں گی اور وہ جو خدمات ان کی لی جائیں گی وہ آ کے بتائیں گے کہ کیسے کیسے یہ ساری چیزیں ان کو ٹریس کیا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم جو متعلقہ کنسرنڈ ادارے ہیں ان سے یہ بھی پوچھیں گے کہ اگر کوئی انفرادی طور پر شخص یا کوئی ادارہ اس سب کے پیچھے تھا تو جنہوں نے اس چیز کو روکنا تھا وہ اس سارے معاملے پر کیا کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اگر ان کو کھلی چھٹی دینی ہے تو یہ ملک ایسے نہیں چل سکتا، نہ ہی نظام ایسے چلتا ہے. جہانگیری صاحب نے بھی کہا کہ انہوں نے کہا کہ جج کی بیوی اور بچوں، ان کی بیٹی کے ڈاکومنٹس لیک کیے گئے. انہوں نے کہا اس چیز کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ اس طرح سے ٹویٹر اکاؤنٹس پر وہ چیزیں وائرل کی جائیں اور وہ چینلز جنہوں نے اس پہ پروگرام کیے، وہ اینکر جنہوں نے اس پہ پروگرام کیا، ان کو بھی کٹارے میں لایا جائے گا اور سب کا ہم تعین کریں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ عدالتوں، قومی اسمبلی یا ایوان صدر کا نہیں، اداروں کا کام ہے. اگر ادارے تعین ان چیزوں کا نہیں کر سکتے تو یہ اداروں کی نااہلی ہے. اور یہاں پہ امریکی صدر کے الیکشن کا بھی ذکر ہوا، مجھے نہیں پتا وہ کیا بات ہو رہی تھی، وہ میں نہیں سمجھ سکا. اس کے بعد ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن ان کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ ذاتی طور پہ بتائیں کہ وہ کیسے یہ ٹریولنگ ڈاکومنٹس جو ہیں بابر ستار صاحب کے لیک ہوئے ہیں. لیکن جو سب سے پہلے بلی چڑھے گا وہ ڈی جی امیگریشن، ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن سب سے پہلے وہ بلی چڑھے گا، کیونکہ اس کے ڈپارٹمنٹ نے یہ ڈاکومنٹس لیک کیے ہیں. اس نے یہ ڈاکومنٹس جس کو بھی دیے ہیں سوشل میڈیا پر کمپین چلانے کے لیے. اور ایک اور چیز ججز نے واضح کی ہے کہ جناب یہ لمبی تاریخیں نہیں ڈلیں گی. اس میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگلے ہفتے یہ سماعت چلے گی اور اس کیس کو فاسٹ ٹریک پہ چلایا جائے گا. میں آپ کو ایک اور چیز بھی یہاں پر بتا دوں اور وہ یہ ہے کہ
جو عامر فاروق صاحب کے پاس تھا، عامر فاروق صاحب کے پاس جو کیس ہے اس کا چلے میں ویسے آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ وہ میں نے تو اٹینڈ نہیں کیا، ہمارے دیگر دوست وہاں پہ رپورٹرز موجود تھے۔ وہ معاملہ تھا محسن اختر کیانی صاحب کے خلاف جو مہم چلی ہے، اس کے اوپر وہ بینچ تھا۔ اس میں جسٹس عامر فاروق صاحب تھے، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب تھے، اور ارباب محمد طاہر صاحب تھے۔ یہ 3 ججز تھے۔ اس میں نوٹس ہوئے ہیں سما ٹی وی کو اور متی اللہ جان صاحب کو، اور وہ جس نے ریفرنس دائر کیا ہے، جو انٹرویو دیتا رہا ہے وکیل، اس کو، اور وہ معاملہ چلا گیا ہے 30 مئی تک۔ اصل جو کیس جس میں صحیح جو آپ کہیں کہ عدلیہ کی آزادی کا تعین ہوگا، وہ زیادہ تو محسن اختر کیانی صاحب کا بینچ ہے۔ عامر فاروق صاحب کا پوائنٹ آف ویو، ان کا طریقہ کار وہ ذرا مختلف ہے چیزوں کو دیکھنے کا، اور محسن اختر کیانی صاحب کا بڑا اسٹرکٹ ہے عدلیہ کی آزادی کے اوپر۔ تو یہ راستہ زیادہ اہم ہے۔ اس لیے اگر جب بھی کبھی ایسا ماحول ہوگا کہ ادھر بھی سماعت ہوگی ادھر بھی سماعت ہوگی، تو ہم ڈیفینیٹلی اس عدالت میں جائیں گے اور اس راستے پر جائیں گے۔ جو راستہ ہمیں پتہ ہے کہ عدلیہ کی آزادی کی طرف تیزی سے جا رہا ہے، اور اگر اس کیس میں سخت چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر ججز کو کوئی انفلوئنس نہیں کر سکے گا، اور پھر پاکستان میں عدلیہ آزاد ہوگی۔ اور یقین کریں اگر پاکستان میں عدلیہ آزاد ہو جائے تو پاکستان کے 70-80% مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الکنی محمد صاحب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔